السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهو فول كجو قلششن تبام كلا غي وهو عبر كجو وادي بدها سي اتا ہے وهو ذات كجو بيكر عيسى سر آن کہا ہے وہ نور
صلی اللہ صلی اللہ وہ صلی اللہ اس خالق کو لے کے پیغام کو لے کر آنے کو تو دنیا میں بہت آئے پیغمبر پر آیا نہ اس ذات کا دیکھو کوئی ہمسر پر آیا نہ اس ذات کا دیکھو کوئی ہمسر بگڑی ہوئی تقدیر بنا لے تو بنے بات بگڑی ہوئی تقدیر بنا لے تو بنے بات راضی رہے